ملتمس ہوں کہ اے اللہ اگر یہ میرے لیے یہ جو لفظ کہہ رہا ہے اگر میں اس کا مستحق نہیں ہوں تو مجھے اس کا اہل بنا دے گا. اور سب سے بڑی بات جو مفتی صاحب نے چونکہ انہوں نے خواب کا ذکر کیا ہے تو شاید کوئی اعتراض یہ کرے کہ جو نسبت کا حوالہ انہوں نے دیا ہے کہ میری نسبت جو ہے وہ جو مجھ سے نسبت قائم کرے گا وہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام سے نسبت قائم ہوگی, اس میں کوئی ایسا کوئی گستاخانہ پہلو نہیں ہے. اس کی وجہ میں آپ کو سمجھاؤں کہ جو میری بیعت کرے گا یا کسی کی بیعت کرے گا وہ حضور کی بیعت کرے گا. اصل میں بات یہ ہے کہ جو شخص میں ہوں آپ ہوں کوئی بھی ہو خلوص نیت کے ساتھ اگر اللہ کی توحید کا درس دیتا ہے, اللہ تعالی کی توحید کا درس